अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे पड़ोसी कोई 2 साल पहले तक अपनी डिप्लोमेसी और अपनी फौजी ताकत पर बहुत नाज किया करते थे, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह पड़ोसियों की ये खुशफहमियां दूर हो चुकी हैं। अरब ममालिक में भारत मुखालिफ लहर जारी उसारी है और इस वक्त पूरी भारतीय मशीनरी, जिसमें सिविलियन, मिलिट्री और मीडिया शामिल है, तो ये सब हेडलेस चिकन की तरह फुदकते हुए नजर आ रहे हैं। डैमेज कंट्रोल करने के लिए क्या क्या पापड़ बेले जा रहे हैं, वो सब इस वीडियो में शेयर करूंगा। और इस वीडियो में मैं इन सब की फुर्तियां और आनियां जानियां शेयर करूंगा, लेकिन शर्त यह है कि वीडियो पूरी देखें, वरना मेरी इतनी मेहनत रायगा जाएगी अगर आपने वीडियो पूरी नहीं देखी तो। लेकिन इससे पहले पाकिस्तान अफेयर्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर प्रेस कीजिएगा। अच्छा, वीडियो तो शुरू कर दी है, लेकिन जब तक ये नहीं सुनेंगे तो मजा नहीं आएगा। चल रहा है पूरे दुनिया में आपको अलग थलग करने के, और हम उसको करेंगे और पूरे विश्व में आपको अकेला रहने के लिए हम मजबूर करके रहेंगे। तो मोदी ने ये बात आज से 4 साल पहले सितंबर 2016 में की थी कि दुनिया भर में पाकिस्तान को आइसोलेट कर देंगे। और आप ये नहीं कह सकते कि मोदी नाकाम हुआ है, बल्कि मोदी कामयाब हुआ है, लेकिन पाकिस्तान को आइसोलेट करने में नहीं, बल्कि भारत को आइसोलेट करने में कामयाब हो चुका है और इस कामयाबी पर भंगड़ा भी डाल रहा है। अब इस चाय वाले को कोई समझाए कि चचा, भारत माता सड़क पर नीलाम हो रही है, नाचना बंद कर दो। खैर, संजीदा होते हैं और शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह भारत को खुद मुसीबत पड़ी हुई है कि दुनिया इसके खिलाफ बयान क्यों दे रही है और इसे सिंगल आउट क्यों किया जा रहा है। सियाने कहते हैं कि बड़ा लुकमा खा लें लेकिन बड़ा बोल ना बोलें, लेकिन मोदी ने ये बड़ा बोल बोला था, और इसलिए बोला था क्योंकि भारत को अपनी सिफारतकारी, अपनी प्रोपेगेंडा मशीनरी पर बड़ा नाज था और यकीन था कि इन अ मैटर ऑफ टाइम भारत पाकिस्तान को दुनिया भर में अलग करने में कामयाब हो जाएगा। कुछ अर्सा पहले तक पड़ोसियों को अपनी कन्वेंशनल अस्करी बर्तरी और अपनी जानदार और जारिहाना सिफारतकारी पर बड़ा नाज था। 27 फरवरी 2019 वो दिन था जब पाकिस्तान ने दुनिया को बता दिया था कि साइज में पाकिस्तान से 6 गुना बड़ा होने के बावजूद पाकिस्तान भारत की अददी बर्तरी से मरूब नहीं, बल्कि पाकिस्तान हर लिहाज से छोटा होने के बावजूद ईंट का जवाब पत्थर से देना जानता है। और ये पाकिस्तान ने 27 फरवरी को दिया भी था, जिसके बाद अमेरिकी भी ये सोचने पर मजबूर हो गए थे कि हम जिस घोड़े को चीन के खिलाफ तैयार कर रहे थे वो पाकिस्तान से ही निमट ले तो बड़ी बात है। इसके बाद से हम देखते हैं कि अमेरिका की जानिब से भारत को दिफाई साजो सामान फराहम करने में तेजी आती गई और पिछले 1 साल में अमेरिका भारत को कई अहम वेपन सिस्टम फराहम कर चुका है या मुआहदे कर चुका है। इसी तरह हमारे पड़ोसियों को अपनी सिफारतकारी और अपनी सॉफ्ट पावर और दुनिया की दूसरी बड़ी कंज्यूमर मार्केट होने का बड़ा गरूर था, और इनका ये गरूर अब अरबों ने खत्म कर दिया है। अरब ममालिक में भारत मुखालिफ लहर के हवाले से आपको तफसीलन आगाह करता रहा हूं। इस वीडियो का मकसद आपको दिखाना है कि दुनिया भर में भारत किस तरह एक पांव पर चलते हुए अपने तिजारती और सिफारती ताल्लुकात को बचाने की कोशिशें कर रहा है। अरब ममालिक की जानिब से आने वाले शदीद रद्दअमल और अरब शख्सियात की जानिब से भारतीयों को निशाने इबरत बनाने की धमकियों के बाद अब भारत की कोशिश है कि किसी तरह मामलात को ठंडा किया जाए। अरब ममालिक के जज्बात की एक झलक देख लें कि अभी तक अरब गुस्से में भरे बैठे हैं। कुवैत के वकील जो भारत के खिलाफ इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में मुकदमा दायर करने वाले हैं, उन्होंने एक वीडियो जिसमें एक भारतीय मुसलमान को काफी सारे हिंदू मार रहे थे, उस पर तबसरा करते हुए लिखा कि भारत में हिंदू तत्व के मानने वालों ने बर्बरियत की तमाम हदें पार कर दी हैं। याद रखें कि 10 मिलियन से ज्यादा हिंदू अरब ममालिक में हमारे जेर साया रहते हैं। कोई भी नहीं चाहेगा कि इस किस्म के मनाजिर अरब दुनिया में देखने को मिलें। तो अरब शदीद गुस्से में भरे बैठे हैं और कम से कम तेजस्वी सूर्या के इस्तीफे से कम पर मानने को तैयार होते नजर नहीं आते। भारत की जानिब से ये किया जा रहा है कि एक तरफ तो इनका वजीर आजम कोविड-19 को इस तमाम मसले में बतौर ढाल इस्तेमाल कर रहा है, और पिछले दिनों बयान भी दिया गया कि कोविड-19 हमला होने से पहले रंग, जात, मजहब, नस्ल नहीं देखता और हम सब इसमें एक हैं। वहीं दूसरी तरफ इनका वजीर खारजा सुब्रमण्यम जयशंकर सुबह उठने के बाद मुसलमान मुल्कों को फोन खड़काना शुरू हो जाता है और ट्विटर पर पोस्ट डालता रहता है कि फला मुल्क के वजीर खारजा से बड़ी अच्छी बात हुई। मैं आपको इसके पिछले 2 दिन की कारगुजारी दिखाता हूं।
14 اپریل سے لے کر 17 اپریل یعنی 4 دن میں بھارتی وزیر خارجہ کی صرف ایک ٹویٹ ہے کہ امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیلزاد سے فون پر بات کی، لیکن اس کے بعد اچانک جادو ہوتا ہے۔ 21 اپریل سے بھارتی وزیر خارجہ دنیا بھر کے ملکوں کو فون کرنا شروع کرتا ہے۔ شروعات آرمینیا کے وزیر خارجہ سے کی جاتی ہے جن کا نام زوراب ہے، اور میرے خیال میں یہ مسلمان ہیں، اور آرمینیا تو ایک عیسائی ملک ہے، لیکن اسے فون کرنے کا مطلب یہی ہو سکتا ہے کہ آرمینیا کے مسلمان وزیر خارجہ کو استعمال کرتے ہوئے آرمینیا کی مدد لی جائے عالمی فورمز پر۔ اس کے بعد اسی دن کینیا کے وزیر خارجہ کو فون کیا جاتا ہے۔ 23 اپریل والے دن اپنے سابقہ والد محترم روس فون کیا جاتا ہے اور روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف سے مدد مانگی جاتی ہے۔ اسی دن برازیل کے وزیر خارجہ کو فون کیا جاتا ہے۔ آپ کو بتا دوں کہ برازیل کو انڈیا کا اتحادی ملک ہی سمجھیں، کیونکہ برازیل بھارت کی سلامتی کونسل کی نشست اور NSG نیوکلیئر سپلائرز گروپ میں شمولیت کے لیے حمایت کافی زور و شور سے کرتا ہے۔ اس کے بعد اسی دن اپنے نئے پتا شریف امریکہ فون کیا جاتا ہے اور مائک پومپیو سے بات کی جاتی ہے۔ پھر اسی دن یعنی 23 اپریل کو ہی سعودی عرب اور اس کے بعد عمان کے وزیر خارجہ سے بات کی جاتی ہے، اور پھر گھر جانے سے پہلے لکھتے ہیں کہ آج بہت مصروف دن گزرا، روس، برازیل، امریکہ، سعودی عرب، عمان کے وزراء خارجہ سے بات کی۔ 24 اپریل کو صبح دفتر آنے کے بعد پھر فون کرنا شروع ہو جاتے ہیں، اور 24 اپریل کو چیک ریپبلک کے وزیر خارجہ سے بات کی جاتی ہے، پھر نائجیریا جو کہ ایک مسلم اکثریت والا ملک ہے، پھر قطر، پھر نائجر یہ بھی مسلم اکثریت والا ملک ہے، پھر متحدہ عرب امارات، اور اس کے بعد فلسطین کے وزیر خارجہ سے بات کی جاتی ہے۔ یعنی پچھلے 2 دنوں سے بھارتی وزیر خارجہ مسلسل ریسپشنسٹ کی طرح بس فون پر فون ملائے جا رہا ہے۔ یعنی پچھلے 3 دن کے عرصے میں بھارتی وزیر خارجہ نے 15 کے قریب ممالک کو فون کیا ہے، جس میں تمام خلیجی ممالک بھی شامل ہیں جہاں بھارت کے خلاف نفرت پائی جاتی ہے۔ ان ملکوں میں موجود بھارتی سفارت خانہ الگ ملاقاتیں کرتا پھر رہا ہے۔ یہ سب دیکھنے کے بعد آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ اس وقت بھارت سفارتی محاذ پر بالکل تنہا ہو چکا ہے، اور بھارت کو خدشہ لاحق ہے کہ کہیں معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن پر نہ پہنچ جائیں۔ اس لیے بھارت کی پوری ڈپلومیٹک مشینری ہائپر ایکٹیو ہو چکی ہے اور معاملات کو بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہ تو ان کے ڈپلومیٹک فرنٹ پر پھرتیاں ہیں۔ اب آ جائیں ان کے میڈیا کی جانب۔ بھارتی میڈیا کی جانب سے پرزور انداز میں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ عرب ممالک میں اٹھنے والی بھارت مخالف لہر اصل میں پاکستان اور ISI کی سازش ہے، اور جعلی اکاؤنٹس بنا بنا کر بھارت کو دھمکیاں دی گئیں، جبکہ ایسے صرف 2 جعلی اکاؤنٹ تھے جو بند ہو چکے ہیں، اور باقی کے کوئی 36 سے زیادہ اکاؤنٹس ہیں جو اصلی اربوں کے ہیں، اور ان اکاؤنٹ سے سنجیدہ لب و لہجے میں بھارت کو کانسیکوینسز سے آگاہ کیا جا رہا ہے۔ لیکن بھارت کی پروپیگنڈا مشینری کو داد دینی چاہیے کہ صرف 2 جعلی اکاؤنٹ کی بنیاد پر بھارت نے اس پوری بھارت مخالف لہر کو ISI کی سازش بنا کر رکھ دیا ہے۔ آپ چاہے بھارت کا پرنٹ میڈیا اٹھائیں یا الیکٹرانک یا پھر ویب ٹی وی، ان سب پر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان نے یہ مہم شروع کی، اور پاکستان عرب وکلا کو کرائے پر حاصل کر کے یہ سب کروا رہا ہے۔ آج کی دنیا میں جس کا نریٹو جتنا زیادہ اپیلنگ اور کثرت سے ہوگا، وہی رائے عامہ بنانے میں کامیاب ہوتا ہے، اور بھارت اس میں کامیاب ہو رہا ہے۔ اس کے بعد آپ آ جائیں بھارت کی سول فورسز کی جانب یعنی پولیس کی جانب، تو ممبئی پولیس نے اس پروپیگنڈے میں اپنا حصہ ڈالتے ہوئے انکشاف کیا ہے کہ پاکستان جعلی کرنسی نوٹ پھیلا رہا ہے۔ ابھی اتنا سطحی قسم کا پروپیگنڈا ہے کہ میرے لیول کا نہیں ہے کہ میں اس پر بات کروں۔ ان کی فوج کی جانب سے حصہ ڈالا گیا ہے یہ کہہ کر کہ پاکستان کورونا وائرس کے پیشنٹس کو جموں اینڈ کشمیر میں ایکسپورٹ کر رہا ہے۔ ماشاءاللہ، یہ مریض نہ ہو گئے بلکہ لنگڑا، چونسا، دسہری، سندڑی عام ہو گئے ہیں جو پاکستان ایکسپورٹ کر رہا ہے۔ ان کی عقلوں پر ماتم کریں یا پھر یہ دنیا چھوڑ دیں، یہ جاننے کے باوجود کہ مقبوضہ کشمیر دنیا کا سب سے زیادہ ہائیلی ملٹرائز زون ہے، اور اس کا پاکستان سے زمینی راستہ سالوں پہلے بند ہو چکا ہے۔ پاکستان لیگل طریقے سے بھی اپنے لنگڑے، چونسے، دسہری، سندڑی عام ایکسپورٹ کرنا چاہے، ایک منٹ، عام نہیں، مریض ایکسپورٹ کرنا چاہے تو بھی یہ پہلے دہلی جائیں گے، پھر بائی روڈ کشمیر جا سکیں گے۔ اس کے باوجود بھی یہ بات کرنا کہ پاکستان ایکسپورٹ کر رہا ہے، تو میرا خیال ہے جس نے یہ بات کی ہے اس سے زمین پر ناک سے چھوٹی چھوٹی نہریں کھدوانے کی ضرورت ہے۔ یہ سب دکھانے اور بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ دیکھ لیں کہ اس وقت ہمارے پڑوسی ملک میں کس قسم کی افراتفری پائی جاتی ہے، اور ڈیمیج کنٹرول کرنے کی بھرپور کوششیں کی جا رہی ہیں۔
لیکن اس کے باوجود بھارت کی سیلیبریٹیز ابھی بھی عرب مخالف ٹویٹس اور آرٹیکلز اس قسم کی چیزیں شیئر کر رہی ہیں. موقع ملا تو اگلی ویڈیو میں شیئر کر دوں گا آپ سے. تو ویڈیو بہت طویل ہو چکی ہے، اسے اب یہیں ختم کرتے ہیں. اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ اسے لائک کریں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کریں گے، اور جانے سے پہلے آپ سبسکرائب بھی کریں گے اور اپنا تبصرہ کریں گے آپ، اور بتائیں گے آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا بھارت آنے والے دنوں میں ڈیمیج کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو جائے گا، اور کیا بھارت واپس اپنے تعلقات کو اسی سطح پر لے جائے گا جو اس سے پہلے تھے. اپنا بہت خیال رکھیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.